देखूं हबीबी किबरिया देखूं। वो जिनके दम कदम से सुबह होने भी أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة زنكا تم نے اگر میرے قرآن کریم سے اعراض کیا میری آیات سے اعراض کیا ان کو بلا دیا تو فإن له معيشة زنكا اللہ کریم فرماتے کہ میں تمہاری دنیا کی زندگی کو تنگ کر کے رکھوں گا فإن له معيشة تم بھی فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق وہ جن کے دم قدم سے صبح ہونے بھی روشنی بھائی وہ جن طرف سے انعامات اور اکرامات کے یہ اللہ جو اعلانات ہیں جو ہم نے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ میں سنے اور پڑھے ہیں اے اللہ ہم دعا کرتے ہیں کہ وہ سارے اعزاز و اکرام ان کے والدین کو اساتذہ اکرام کو عطا فرما الانبیاء دیکھو حبیب